One more time. خوشنودی شہزادی کونین باواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد اللہ چار میں سے دو قطع نظر کرتا ہوں اس کے بعد چار شعر تحت میں پیش کرتا ہوں کہ گھر سے جب جشن میں جانے کو سخنور نکلے دوسرا مثال سماعت فرمائیے گا گھر سے جب جشن میں جانے کو سخنور نکلے لے کے جبریل انہیں اپنے پروں پر نکلے گھر سے جب بڑے ماما گھر سے جب جشن میں جانے کو سخنور نکلے لے کے جبریل انہیں اپنے پروں پر نکلے اور خلد بھی اس کی زیارت کو خلد بھی اس کی زیارت کو فلک سے آئی خلد بھی اس کی زیارت کو فلک سے آئی ہم مزا خانے سے جب جھولا سجا کر نکلے خلد بھی اس کی زیارت کو فلک سے آئی ہم عزا خانے سے جب جھولا سجا کر نکلے ہم سے ایسے کربلا نزدیک ہے ہم سے ایسے کربلا نزدیک ہے جیسے شہرک سے خدا نزدیک ہے ہم سے ایسے کربلا نزدیک ہے جیسے شہرک سے خدا نزدیک ہے کیفیت نظر کر رہا ہوں اور ظاہر حسین کی ہم سے ایسے کربلا نزدیک ہے جیسے شہرک سے خدا نزدیک ہے کر لیا آنکھوں نے اشکوں سے وضو جب سنا کے کربلا نزدیک ہے شہزادی زینب کے حوالے سے پانچ چھ اشعار نظر کرتا ہوں ہم سکندر ہوئے مقدر کے ہم سکندر ہوئے مقدر کے مدح زینب بیان کر کر کے شیر سماعت فرمائیے گا کہ سن کر علی کی بیٹی کو سن کر علی کی بیٹی کو ارے پاؤں تو پاؤں سر نہیں سر کے سن کر علی کی بیٹی کو پاؤں تو پاؤں سر نہیں سر کے ارے لاکھ نو لاکھ نے ستم ڈھائے لاکھ نو لاکھ نے ستم ڈھائے پاؤں کھڑے نہیں بہتر کے لاکھ نو لاکھ نے ستم ڈھائے لاکھ نو لاکھ نے ستم ڈھائے لاکھ نو لاکھ نے ستم ڈھائے پاؤں کھڑے نہیں بہتر کے شاہ والا تو شاہ والا ہے ارے حکم چلتے ہیں ان کے نوکر کے شاہ والا تو شاہ والا ہے حکم چلتے ہیں ان کے نوکر کے ہرملا کو شکار ہونے دو یوں کر لیں کہ ہرملا کا شکار ہونے دو باقی سب بھاگ جائیں گے ڈر کے ہرملا کا شکار ہونے دو باقی سب بھاگ جائیں گے ڈر کے تیر مقتول پر چلا تھا مگر کافی سماعت پائے گا تیر مقتول پر چلا تھا مگر اڑ گئے ہوش حملہ آور کے تیر مقتول پر چلا تھا مگر اڑ گئے ہوش حملہ آور کے شام میں ہوگا خطبہ زینب شام میں ہوگا خطبہ زینب آؤ تیور دکھاؤں حیدر کے شام میں ہوگا خطبہ زینب آؤ تیور دکھاؤں حیدر کے جشن زینب سے ہو رہے ہیں حریب جشن زینب سے ہو رہے ہیں حریب تذکرے عرش پر میرے گھر کے جشن زینب سے ہو رہے ہیں حریب تذکرے عرش پر میرے گھر کے درود بھیجے محمد و آل محمد